السلام علیکم، ہم آپ کو ایک کلپ دکھانا چاہ رہے ہیں۔ یہ جو آپ کو بندہ نظر آ رہا ہے جس کے ساتھ یہ بچہ ہے، یہ دیکھیں کہ بائک کو کس ٹیکنیک کے ساتھ کھول کے لے کے جائے گا۔ یہ دیکھیں چابی لگائی اس بائک میں، اس میں نہیں لگی۔ اب یہ برابر میں جو بائک کھڑی ہوئی ہے اس میں چابی لگا کے گول ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں، اور یہ بچہ بھی اس کے ساتھ ہی ہے۔ اور یہ آج کا واقعہ ہے، اوّدھ جنرل ہاسپٹل، لانڈی بابر مارکیٹ۔ آپ یہ ڈیٹ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بھائی گاڑی سٹارٹ کر کے بچے کو بٹھا کے لے گیا۔ اگر کسی بھی بھائی کو اس کے بارے میں کوئی علم ہو تو وہ ہمارے نمبر پہ ٹیکسٹ کر دیں۔